عوام کی عید کی تیاری حکومت کی پیٹرولیم بم گرانے کی تیاری عید سے قبل پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی تجویز پیٹرول کی قیمت میں 9.5 روپے فی لیٹر ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 11.50 روپے فی لیٹر اضافہ متوقع نئی قیمتوں کا اطلاق وزیراعظم کی مشاورت سے ہوگا نیپرا نے عوام پر پھر بجلی گرا دی بجلی کی نرخوں میں 55 پیسے فی یونٹ اضافے کی منظوری صارفین پر 5 ارب 20 کروڑ روپے کا اضافی بوجھ پڑے گا ڈالر اور روپے میں جنگ جاری ڈالر ایک بار پھر بازی لے گیا روپے کی بے قدری جاری انٹر بینک مارکیٹ میں ڈالر 48 پیسے مہنگا ہو گیا اوپن مارکیٹ میں پورا دن ڈالر 151 کا رہا دعوی توڑ مہنگائی کے ستم رسیدہ سرکاری ملازمین کے لیے خوشخبری پنجاب حکومت کا آئندہ مالی سال تنخواہوں میں 10% اضافے کا فیصلہ وفاقی سفارشات پر محکمہ خزانہ نے تجاویز تیار کر لی منظوری کے لیے وزیراعلیٰ کو عرصہ وفاقی ملازمین کی موتیں حکومت نے عید پر دل کھول کر چھٹیاں دے دی فیڈرل گورنمنٹ کا عید پر 4 سرکاری چھٹیاں دینے کا اعلان ملازمین میں خوشی کی لہر خوب موج مستی اور گھومنے پھرنے کا پلان تیار ملازمین تیاری پکڑنے کس کی ڈگری جعلی ہے کس کی اصلی ایف بی آر کا محکمے میں صفائی کا فیصلہ تمام ملازمین کے سیکنڈری اسکولز کے سرٹیفکیٹ کی ویریفیکیشن کرائی جائے گی مراسلہ جاری شہرِ اولیاء میں سورج نے آنکھیں ماتھے پر رکھی تو گیسٹرو بھی بے قابو ہو گیا 24 گھنٹوں کے دوران شہرِ اولیاء میں سورج نے آنکھیں ماتھے پر رکھی تو گیسٹرو بھی بے قابو ہو گیا 24 گھنٹوں کے دوران 656 مریض مختلف ہسپتالوں میں لائے گئے بہاولپور میں بھی 550 افراد ہسپتالوں میں رپورٹ ہوئے 200 بچے شامل سول ہسپتال نے گیسٹرو وارڈ کا جنوبی پنجاب کے سب سے بڑے ہسپتال وکٹوریا کے ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ کی 200 میں سے 1 الٹرا ساؤنڈ مشین خراب انڈور اور آؤٹ ڈور کے ہزاروں مریض الٹرا ساؤنڈ کروانے کے لیے ہونے لگے خار پیسے نو دا وینن جڑے بیچارے دا ہن گھر دا خرچہ ہی گئے نہیں گھر دا چولہا ہی بڑا ہو مشکل چلدا پیو باہر کتا ویسے نو ایتھے بیچارے دھکے کھا کے دھکے آخر مریض دم گھٹن تھی ویندی ہے دی ہستی کہ نہیں پرائیویٹ ونجان دی او دا نہیں ویندا نا مزدور بندہ دا نہیں ویندا نا خانیوال میں طبی فضلے کی فروخت کا خطرناک دھندہ عروج پر محکمہ ماحولیات کی طبی فضلہ کا کاروبار کرنے والوں کے خلاف کارروائی 32 کلو طبی فضلہ برآمد کر کے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا بہاولپور ماڈل ٹاؤن بی میں نشے میں دھت نوجوان کی گاڑی بے قابو آؤ دیکھا نہ تاؤ ڈرائیور نے گاڑی فٹ پاتھ پر چڑھا دی متعدد شہری زخمی نشے میں دھت نوجوان کا دکاندار اور ملازمین پر تشدد پولیس کوئی کارروائی نہ کر سکی بہاولپور موضع جاگیر ککری میں صحرائی جہازوں پر مصیبت آن پڑی دریا پار کرتے ہوئے 15 اونٹ دلدل میں پھنس گئے ریسکیو 1122 نے کارروائی کرتے ہوئے تمام اونٹوں کو نکال لیا سٹی نیوز نیٹورک کی میڈ ان پاکستان مہم دوروں شو سے جاری ملتان کی خاتون کا برانڈیڈ میک اپ اور فیس ماسک کا بائیکاٹ ملتان کی خاص پہچان ملتانی مٹی کی خریداری پر دو ادھر مظفر گڑھ کے وکلا بھی روہی مہم میں تیز تھے سٹی نیوز نیٹورک کی طرف سے میڈ ان پاکستان مہم چلائی گئی ہے ہم بطور وکلا اس مہم میں سٹی نیوز نیٹورک کے ساتھ ہیں اور ہم عوام سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں امید کرتے ہیں کہ وہ بھی میڈ ان پاکستان پاکستانی مصنوعات کا استعمال کریں گے ہم وکلا بھی یہی کوشش کرتے ہیں امپورٹڈ چیزوں سے اجتناب کریں تاکہ زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں
ان میں اضافہ کیا جا سکے اور ہماری جو سٹاک ایکسچینج ہے وہ اس میں تیزی آئے اور ڈالر کا ریٹ کم ہو۔ رشتیا میں ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر نے بنایا اپنا کام، گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول ٹیچر کو چھٹی کرنے پر 20,000 روپے جرمانہ کر دیا، مقامی ٹیچر کی اعلی افسران سے معاملے پر نوٹس لینے کی اپیل۔ پہلی سے دسویں جماعت تک تعلیم مفت کیوں نہ ہو سکی، فری اینڈ کمپلسری ایجوکیشن ایکٹ کو نافذ نہ کرنے کا معاملہ، ہائی کورٹ ملتان بینچ کے چیف سیکرٹری پنجاب سے 20 جون کا جواب طلب کر دیا۔ ہاتھی کے دانت کھانے کے اور دکھانے کے اور، ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی کارکردگی مرکزی شاہراہوں تک محدود، گلیاں اور بازار کچرا کندی میں تبدیل، پیر کالونی نمبر 3 سالہ سال سے گندگی کی نظر، شہریوں کا صاف کن زدہ ماحول نے جینا محال ہو گیا، جبکہ سی ای او امیر حسن قریشی نے مل کر ذمہ داریاں نبھانے کا کہہ کر معاملہ چرخا دیا۔ اسکولز میں کالجز میں ہم خود جا کے انٹروینشن کریں گے، ہم لوگوں کو بتائیں گے کہ یہ ایک جوائنٹ ایکسرسائز ہے، آپ اپنے ویسٹ کو اگر بالکل اوپن ریپر پہن دیں گے تو میرا خیال ہے مسئلہ حل نہیں ہونا۔ جب تک آپ دونوں ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ایفیشینٹ ہو جائے گی اور سٹیزن اویئر ہو جائے، دونوں کے تعاون سے انشاءاللہ یہ ایک اچھا سسٹم بنے گا۔ ڈیرہ غازی خان گلشن آباد کالونی میں سروس کا ناقص نظام، علاقہ گندے پانی کے جوہر میں تبدیل، بارہا درخواستیں دینے پر بھی سنوائی نہ ہو سکی، علاقہ مکین انتظامیہ کی بے حسی پر سراپا احتجاج۔ ادھر اس شریف میں جہانیہ روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار، ناہموار راستے پر گزرنے سے راہگیروں کو پریشانی۔ ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کی صفائی ورکرز اضافی کام کے معاوضے سے محروم، ملازمین کا ضلع انتظامیہ اور کمپنی کے خلاف احتجاج، جان رات تک پیسے نہ ملنے کی صورت میں عید پر کام کرنے سے انکار کر دیا، مظاہرین کا فوری معاوضے کی ادائیگی کا مطالبہ۔ خانیوال موٹر وے پولیس کی گاڑی کی مبینہ ٹکر سے نوجوان شدید زخمی، تشویشناک حالت میں نشتر ہسپتال ملتان منتقل، اہل علاقہ کا احتجاجی مظاہرہ، مظاہرین کا موٹر وے اہلکاروں کو گرفتار کرنے کا مطالبہ۔ محبت کی شادی جرم بن گئی، تومسا شریف میں لڑکی کے ورثہ کا پولیس وین پر حملہ، لڑکے کے جھنڈوں سے بٹائی، پولیس نے حملہ آور 8 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ادھر احمد پور شرکیہ میں نامعلوم افراد کی فائرنگ سے مقامی تاجر جاں بحق ہو گیا۔ ملتان انتدادی دہشت گردی عدالت میں نئے جج محمد عاشق نے عہدے کا چارج سنبھال لیا، جج ملک خالد محمود کی ریٹائرمنٹ کے بعد نئے جج کو تعینات کیا گیا۔ ادھر آئی جی پنجاب کی جانب سے پولیس افسران اور ملازمین کے تبادلوں پر پابندی۔ عید الفطر پر زائد کرائے وصول کرنے والے ہو جائیں ہوشیار، ڈی پی او مظفر گڑھ صادق علی ڈوگر کا زائد کرائے وصول کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا حکم، ٹریفک پولیس کو ہدایات جاری۔ اینٹی کرپشن بہاول پور کی کارروائی، محکمہ انہار کی کمرشل اراضی پر قابضین کے خلاف ایکشن، ڈائریکٹر اینٹی کرپشن عمران رضا عباسی کا تحقیقات کا حکم۔ رمضان بازاروں میں چینی کی قلت دور کر دی گئی، ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک بستی ملوک رمضان بازار میں روہی سے گفتگو، کہا کہ رمضان بازاروں میں 2,500 کلو گرام روزانہ چینی فراہم کی جائے گی۔ ادھر ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک کا جنرل بس اسٹینڈ پر واقع پناہ گاہ کا دورہ، عید کے بعد 2 مزید پناہ گاہیں قائم کرنے کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر بہاول پور شوزف سعید کی سربراہی میں ضلع بھر میں تعلیمی معاملات کا جائزہ اجلاس منعقد، محکمہ تعلیم کے خواتین بن کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا، طلبہ اور اساتذہ کی حاضری، باؤنڈری وال، پینے کے پانی اور فرنیچر کا بھی تفصیلی جائزہ لیا۔ کمشنر بہاول پور نیر اقبال کی زیر صدارہ ڈویژنل ڈیولپمنٹ ورکنگ کمیٹی کا اجلاس ہوا، ڈویژن بھر میں جاری اور نئی ترقیاتی اسکیموں کے کام کا جائزہ لیا گیا، کمشنر کی افسران کو منصوبوں کو مقررہ وقت میں اعلیٰ معیار کے ساتھ مکمل کرنے کے احکامات۔ چیئرمین پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی احمد علی دریشک کی صوبائی وزراء سے ملاقات، حنیف پتافی، رفاقت علی گیلانی اور دیگر نے پی ایل آر اے آفس کا دورہ کیا، شہریوں کو فراہم کی جانے والی سہولیات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ ایس پی پنجاب کانسٹیبلری محمد ظفر بزدار کا رحیم یار خان پولیس لائن کا دورہ، شہدا کی یادگار پر حاضری دی، پھول چڑھائے، اسلحہ اور دیگر سامان کا معائنہ کیا، ایس پی پنجاب نے شہدا کے اہل خانہ میں عید تحائف بھی تقسیم کی ہے۔
حالیہ میں ترقیاتی کام پہنچیں گے پایا تکمیل پر ورلڈ بینک کے تعاون سے میونسپل کارپوریشن ملتان کی حدود میں ڈیولپمنٹ ورک جاری سڑکوں کی تعمیر اور کلا کوہنا قاسم لائبریری کی اپگریڈیشن ہوگی فیز ٹو کے تحت 15,75,00,000 کی ترقیاتی اسکیموں کے ٹینڈر کھول دیے گئے ہائی کورٹ بار ملتان کی ڈسپنسری میں آتش زدگی ڈسپنسری میں موجود ادویات اور سامان جل کر راگ ریسکیو کے مطابق اے سی میں شارٹ سرکٹ کے باعث آگ لگی اٹھائیس مئی یوم تقریب گورنمنٹ اقبال سیکنڈری اسکول میں ینگ پاکستانی آرگنائزیشن کی جانب سے تقریب مراکز بچوں نے ملی نغمے پڑھ کر حاضرین کا لہو گرمایا ملتان میں ایم پی اے حاجی احسان الدین قریشی نے کیس کاٹا ادھر کہرول پتا کے ممبر قومی اسمبلی عبد الرحمان قاضی نے متعلقہ ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا لودھرا میں ضلعی پولیس کی جانب سے بچوں کے تحفظ کے لیے آگاہی مہم کا آغاز ڈی پی او جمیل ظفر کہتے ہیں کہ بچوں سے جنسی زیادتی کے واقعات کی روک تھام کے لیے آگاہی دی جائے گی ڈی پی او کی والدین اور اساتذہ سے بچوں کو آگاہی دینے اور مہم میں ساتھ دینے کی درخواست سوشل اویئرنیس کمپین ہم نے سٹارٹ کیا بچوں کے حوالے سے اس حوالے سے اسکول کالج کے بچوں کو جا کے اور ان کے پیرنٹس کے ساتھ اور جہاں جہاں پہ بھی بچوں کا آنا جانا ہوتا ہے ان کے ٹیوشن سینٹر ہیں ہم ایک اویئرنیس کمپین لانچ کر رہے ہیں رحیم یاسان نے موٹر وے پولیس کی سیفٹی آن ویل مہم کا آغاز شہریوں کو ٹریفک قوانین اور روڈ سیفٹی کی آگاہی دی جائے گی سیکٹر کمانڈر موٹر وے پولیس عاطف شہزاد نے سیفٹی آن ویل مہم کا افتتاح کیا میاوالی کے نوجوان سول انجینئر شعیب خان کا کارنامہ 10 مختلف کام کرنے والی مشین بنا ڈالی ویڈ کٹر سے آٹا گھاس اور جانوروں کے لیے ونڈا تیار کیا جا سکتا ہے رحیم یاسان ڈسٹرکٹ باغ میں حصول تقویٰ پر تقریب قائم مقام حمید جماعت اسلامی پاکستان لیاقت بلوچ سمیت عہدیداران کی شرکت ادھر بہاوتپور میں لیاقت بلوچ کی افطار ڈنر میں شرکت خطاب میں امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کی برائیوں پر ترک کر کے نیکیوں کی طرف راغب ہونے کی تلقین روہی کی خصوصی رمضان نشریات رمضان مہربان جاری قاریہ نسرین اختر نے تلاوت کلام پاک سے ٹرانسمیشن کا آغاز کیا کاشف قادری اور اویس قادری نے بارگاہ رسالت میں عقیدت کے پھول پیش کیے قاریہ نسرین اختر نے عز و انکسار کے موضوع پر گفتگو کی بچوں کی جانب سے خوبصورت کلام پیش کیا گیا اور عید قریب آتے ہی خواتین کی تیاریوں میں بھی تیزی آ گئی منفرد اور خوبصورت لباس کا انتخاب ہوا مشکل خواتین من پسند لباس کی خریدار میں ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی